السلام علیکم جی، اگر آپ کو کھانسی پرانی چل رہی ہو، 3 ہفتے سے زیادہ پرانی ہو چکی ہو اور ساتھ میں یہ والی علامتیں آ رہی ہوں تو اس کو آسان مت لیں، یہ آپ کے لیے، آپ کی صحت کے لیے نقصان دہ بھی ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کی عمر 50-55 سال سے زیادہ ہے اور اگر آپ بہت زیادہ سگریٹ کا استعمال کرتے رہے ہیں ماضی کے اندر یا ابھی بھی کرتے ہیں تو بھی آپ کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اگر آپ کے کھانسی کے ساتھ وزن بھی کم ہو رہا ہو، شام کو بخار ہوتا ہو یا بلغم میں خون آتا ہو یا سینے میں درد ہوتا ہو اور سانس لینے میں دشواری ہوتی ہو تو لازمی قریبی ڈاکٹر کو دکھائیں۔ یہ وہ علامتیں ہیں جو کسی بڑی بیماری کا پیش خیمہ ہو سکتی ہیں۔ آپ نے لازمی جب یہ علامتیں آ رہی ہوں تو کھانسی کو ایزی نہیں لینا، اور اگر یہ زیادہ آپ کے لمبے عرصے تک ساتھ میں چل رہی ہے اور ٹھیک نہیں ہو رہی اور آپ جو ہوم ریمیڈیز کرتے ہیں اس کے باوجود اس میں کوئی فرق نہیں پڑ رہا تو لازمی ایک چیسٹ ایکس رے چھاتی کا ضرور کرائیں اور قریبی ڈاکٹر کو ضرور دکھائیں، کیونکہ ان علامتوں کے ساتھ خدا نخواستہ آپ کو ٹی بی یا پھیپھڑوں کا کینسر یا سی او پی ڈی، برونکائٹس کرونک، یہ ایسی بیماریاں ہو سکتی ہیں۔ تو ان کا علاج ضرور کرائیں اور اپنی علامتوں کو نظر انداز مت کریں۔ تھینک یو۔